اللهم على حالك الرحم فرما، يا اللهم على جرم عظيم كم عاف فرما، اے اللہ اس کا جرم عظیم یہ ہے تیرا دین مٹتا رہا ہم دنیا کمانے میں لگے رہے، اے اللہ ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما، اے اللہ ہماری سیاحت کو حسنات سے تبدیل فرما، اے اللہ ہمیں گناہوں کی ہمارے دلوں میں گناہوں کی نفرت پیدا فرما، اے اللہ ہمیں کرا کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ اپنی ذات کی ذات میں ذاتی تعلق نصیب فرما، اے اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ اپنے رضا والے کاموں پر ہماری اعانت فرما، اے اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر، اے اللہ حسن عبادت پر حسن تلاوت پر، اور اے اللہ قیام لیل پر ہماری مدد فرما، یا اللہ ہمیں اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق نصیب فرما، اے اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا لے، اپنے رضا والے کاموں پر ہمیں مجتمع فرما، اپنے رضا والے کاموں پر ہمیں ثابت قدم فرما، یا اللہ یا اللہ ایمان کی حقیقت ہمارے دل میں راسخ فرما، جس کو تیرے یہاں ایمان کہتے ہیں ہم تجھ سے اس ایمان کا سوال کرتے ہیں، تو فضل فرما کر کرم فرما کر، یا اللہ نے ایمان صحابہ سے مزین فرما، ہمیں ایمان صحابہ سے مزین فرما، اے اللہ صفات ایمانی ہمارے اندر پیدا فرما، تقوی اور طہارت زہد اور عبادت صبر و قناعت ہم کو نصیب فرما، اپنی ذات کے ساتھ ہمیں ذاتی تعلق نصیب فرما، اے اللہ اپنی ذات کا ہمیں قرب نصیب فرما، اپنے ذکر پر اور شکر پر حسن عبادت پر حسن تلاوت پر، اور اے اللہ قیام لیل پر ہماری مدد فرما، یا اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما، یا اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما، ذکر کی حقیقت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ یا اللہ اپنی وعیدوں کا خوف دلوں میں پیدا فرما کر فواحش و محرمات سے مجھ کی حفاظت فرما، یا اللہ مجھ کو منکرات کے سمندروں سے نکال کر انہیں نیکیوں کے راستے پر ڈال دے، اے اللہ ڈوبنے والے کو تو ہی بچا سکتا ہے، یا اللہ ڈوبنے والے کو تو ہی بچا سکتا ہے، فضل فرما کر کرم فرما کر، اے اللہ ہمیں گناہوں کے سمندروں سے نکال کر ہمیں اطاعت کے راستے پر ڈال دے، یا اللہ تو بڑا کریم ہے بڑا رحیم ہے، اے اللہ تیری رحمت تیرے غضب پر غالب ہے، اے اللہ تیری رحمت تیرے غضب پر غالب ہے، یا اللہ اطلاع کے قابل نہیں ہے، تجھے اطلاع کی ضرورت نہیں ہے، تو بغیر اطلاع کے نوازے پر قادر ہے، فضل فرما کر کرم فرما کر، اے اللہ امت مسلمہ کو عالمی سطح پر امت مسلمہ کو اطلاعات سے نکال کر، اے اللہ اپنے عوامر پر ثابت قدم فرما، اے اللہ امت کے حال پر رحم فرما، یا اللہ امت کے حال پر رحم فرما، یہ امت جو نبی کے پاکوں سے بنی تھی، یا اللہ باطل کے نرغوں میں ہے، فضل فرما کر کرم فرما کر، اے اللہ عالمی سطح پر ایک ایک فرد امت کی حفاظت فرما، امت کے ایمان کی حفاظت فرما، اے اللہ امت کے عقائد کی حفاظت فرما، اے اللہ امت کے جانبال کی حفاظت فرما، اے اللہ تو بڑا کریم ہے، اے اللہ تو بڑا حلیم ہے، اے اللہ ہمارے گناہ تیرے علم کا مظہر ہے، اے اللہ ہمارے گناہ تیرے علم کا مظہر ہے، تو اپنے علم تبلیغ پر تمہاری امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما دے، اے اللہ اے اللہ امت مسلمہ کو اجتماعی طور پر سارے عالم میں گمراہی کے راستے سے نکال کر اے اللہ علی ہدایت کے راستے پر ڈال دے، اے اللہ تو بڑا کریم ہے، اے اللہ تو بڑا رحیم ہے، تو اپنے فضل سے اپنے کرم سے امت مسلمہ کو اجتماعی طور پر اے اللہ گمراہی کے راستے سے نکال کر ہدایت کے راستے پر ڈال دے، یا اللہ تیرے خزانے بھرپور ہیں، اے اللہ تو سب کو جنت میں داخل کر لے، تو جو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اے اللہ تم کو جہنم میں ڈال دے، تیرا اس میں کوئی نفع نہیں ہے، تو فضل فرما کر کرم فرما کر، اے اللہ امت کا حال پر رحم فرما دے، اے اللہ امت کا حال پر رحم فرما دے، اے اللہ امت کا حال پر رحم فرما دے، اے اللہ امت کا حال پر رحم فرما دے، امت کا خون کس طرح بہا ہے، اے اللہ تو بڑا کریم ہے، اے اللہ تو بڑا رحیم ہے، ہمیں اپنے گناہوں کا اعتراف ہے، ہم نے کوئی تیرا حکم چھوڑا نہیں جس کو چھوڑا نہ ہو، ہمیں تیری نبی کی سنت چھوڑی نہیں جس کو ہم نے یہ سب روگردانی نہ کیے ہو، تو بڑا کریم ہے، فضل فرما کر کرم فرما کر، اے اللہ امت کو معاف کر دے، اے اللہ امت کو معاف کر دے، اے اللہ امت کو معاف کر دے، امت کے حال پر رحم فرما دے، امت مسلمہ کو اے اللہ اجتماعی طور پر ابھی رضا والے کاموں پر ثابت قدم فرما دے، اے اللہ اپنی ذات کے ساتھ امت کو ذاتی تعلق عطا فرما دے، اے اللہ تیرے نبی نے ہمیں خبر دی ہے،
ساری ماں کے واپس اگر ایک ماں میں جمع کر دی جائے, اے اللہ نبی اس سے زیادہ واپس رکھ دے, اور دوسرا نبی سے زیادہ اپنی مخلوق سے واپس رکھتا ہے. اے اللہ اے اللہ تیری اس محبت کا علاج کا تجھ سے سوال کرتے ہیں, تو فضل فرما کر کرم فرما کر اے اللہ اس کا حال پر رحم فرما دے, اے اللہ اس کے حال پر رحم فرما دے, اے اللہ خود مسلمہ کو یہ وطن سارے کے پنجوں سے نکال کر اے اللہ تو راستے پر انہیں ثابت قدم فرما دے, اے اللہ اس کے حال پر رحم فرما دے, اے اللہ اس کو ایمان کا کمال عطا فرما دے, اے اللہ اس کو ایمان کی قدر عطا فرما دے, اے اللہ اس کی صلاحیت کو دین پر لگا دے. یا اللہ جو جان مال تورے دعوت و عبادت کے لیے دیا تھا, اے اللہ ہم نے اس کو خواہشات پر خرچ کیا ہے, ہم اپنے گناہوں کے معترف ہیں, تو بدل فرما کر کرم فرما کر اے اللہ ہم کی جان مال کو اور ان کی صلاحیتوں کو احیاء دین کے لیے قبول فرما دے. اے اللہ امت میں دعوت کی نسبت پر قربانیوں کو زندہ فرما کر اے اللہ ان قربانیوں کو قبول فرما کر اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما. یا اللہ اس دعوت کی نسبت پر جہاں جہاں ملک بین ملک جماعت پھر رہی ہے, اے اللہ ان کا حال تیرے سامنے ہے, تیرے راستے میں لوگ قرضے لے کر ہی پھر رہے ہیں, تیرے راستے میں لوگ اپنے زیور بیچ کر ہی پھر رہے ہیں, تیرے بہت سے بندے ایسے بھی ہیں جو مکانات بیچ کر پھر رہے ہیں. اے اللہ یہ قربانیاں تیرے علم میں ہیں, تو اپنا بدل فرما کر کرم فرما کر اے اللہ اس قربانی کی لاج رکھ کر امت کے حق میں فیصلہ فرما دے. اے اللہ امت کے حق میں فیصلہ فرما دے, اے اللہ امت کے حق میں فیصلہ فرما دے. اے اللہ اے اللہ تیرے نبی کی امت جس کا خون بہ رہا ہے, اے اللہ تیرے علم میں ہے, تو بدل فرما کر کرم فرما کر اے اللہ جس ظالم کے مقدر میں تیرے ہدایت نہیں ہے, ایسے ظالموں کو دنیا سے ختم کر دے. اے اللہ حق کے راستے کو کشادہ کر دے, اے اللہ حق کے راستوں کو کشادہ کر دے, اے اللہ اس کا حال پر رحم فرما دے, امت کے ایمان کی اعمال کی اخلاق کی معاشرے کی امت کے جان مال کی حفاظت فرما. اے اللہ جہاں جہاں سے بھی جماعتیں گزر جائیں, اے اللہ جہاں سے جماعتیں گزر جائیں, تو وہاں نصر راضی کے فیصلے فرما. اے اللہ وہاں دینی فضائیں قائم فرما, وہاں علمی مراکز قائم فرما, وہاں دینی مدارس قائم فرما, ان دینی مدارس کی حفاظت فرما, ان کے خدام کی حفاظت فرما, یا اللہ ان کے سلامتہ اساتذہ کی حفاظت فرما, یا اللہ ان کے مشن میں اپنی غیبی مدد نازل فرما کر اے اللہ پورے عالم سے جہل کو ختم فرما. یا اللہ پورے عالم میں جہاں جہاں بھی استعمال ہو رہے ہونے والے ہیں, اے اللہ بھی اجتماعات کو امت کی ہدایت پر جمع ہونے کا ذریعہ بنا دے, اور جہاں جہاں سے بھی جماعتیں گزر جائیں وہاں دینی فضائیں قائم فرما, وہاں امن و سلامتی کے فیصلے فرما. یا اللہ دنیا کی کسی کونے میں, دنیا کی کسی چپے پر, کسی ملک کسی علاقے میں اے اللہ کوئی مسلمان کسی بھی حال میں پریشان ہے, تو فضل فرما کر کرم فرما کر اے اللہ اس کے لیے غیبی نصرت نازل فرما, اس کے لیے غیبی مدد نازل فرما. تو اپنی اسی قدرت کے ساتھ ہے, تیرے وعدے اسی طرح اصل ہے, ہماری طرف سے اعمال کی کمی ہے, مگر اے اللہ تو نے جس فضل سے ان اعمال کی توفیق عطا فرمائی ہے, اپنے اسی فضل سے ان اعمال پر اپنے وعدوں کو پورا فرما دے. اے اللہ اپنے وعدوں کو پورا فرما دے, تو بڑا کریم ہے, تو بڑا رحیم ہے. یا اللہ جہاں جہاں سے بھی جماعتیں اے اللہ جو قربانی گزر رہی ہیں, فضل فرما کر کرم فرما کر ان کی قربانیوں پر تو اے اللہ اپنی طرف سے ہدایت کے فیصلے فرما دے, نصرت کے فیصلے فرما دے, غیبی مدد نازل فرما کر اے اللہ مظلومین کی حمایت فرما, اے اللہ مظلومین کی حمایت فرما, اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما, اے اللہ مقروضی کے قبضہ کی ادائیگی کے فیصلے فرما. یا اللہ ان جماعتوں کی نقل حرکت کے ذریعے پورے عالم میں دینی فضائیں قائم فرما, اے اللہ ان جماعتوں کی نقل حرکت کو پورے عالم کفر الحاد کے ختم ہونے کا, شرک اور بدعات کے ختم ہونے کا, اور اے اللہ رزق کے دروازوں کے مسدود ہونے کا اس نقل حرکت کو ذریعہ فرما. اے اللہ جہاں جہاں سے بھی جماعتیں گزر جائیں وہاں دینی فضائیں قائم فرما, پورے عالم کفر الحاد کو ختم فرما, پورے عالم شرک اور بدعات کو ختم فرما. یا اللہ ہمارے اجتماع کو قبول فرما, اے اللہ ہمارے اس مجتمع ہونے کو, ساری امت مسلمہ کا ہدایت پر جمع ہونے کا, اور یا اللہ ساری انسانیت کی ہدایت پر آنے کا ہمارے اجتماع کو ذریعہ فرما. یا اللہ یہاں سے جہاں جماعت جہاں جہاں بھی جائیں, یا اللہ تو وہاں کے ماحول میں اجتماعی امن پیدا فرما. اے اللہ ہمارے اجتماع کو تفرق کے تشدد کے ختم ہونے کا ذریعہ فرما. یا اللہ ویسے فکر اور ویسے کلمہ کے پیدا ہونے کا ذریعہ فرما. یا اللہ ویسے فکر
پرورش کریمه پیدا فرما. ای الله جو حضور جی رحمت مطلوب ہیں، یا اللہ نے اجتماعی طور پر ہر اصول پر جمع دے. اے اللہ جو طریقہ بھی ہمیں مجھ سے مطلوب نہیں ہے تو ہمیں اجتماعی طور پر سے جھٹک کر ہٹا دے، بے اصولیہ ہمیں بھلا دے اور اصول ہمیں یاد دلا دے. یا اللہ ہمیں اپنی رضا والے کاموں پر ثابت قدم فرما، جو طریقے دیے مطلوب ہیں ہمیں ان پر جمع دے اور ہمارے قلوب کو ان طریقوں کے لیے مشرح فرما دے. جو طریقے دیے مطلوب نہیں ہیں ہمیں ان سے اجتماعی طور پر جھٹک کر ہٹا دے. یا اللہ ہمارے اجتماع کو پورے عالم میں ہدایت کے عام ہونے کا ذریعہ بنا دے، جہاں جن جن ممالک سے لوگوں نے شرکت کی ہے. یا اللہ ان کی آمد کو قبول فرما، ان کی واپسی کو قبول فرما. یا اللہ جو امان یہاں سے لے کر جا رہے ہیں تو فضل فرما کر، کرم فرما کر، اے اللہ ان کے ملکوں میں اسلام کو عام فرما، اور یا اللہ ان کے ملکوں میں یہ دینی فضائیں قائم فرما. یا اللہ جہاں جہاں سے بھی جماعتیں گزر جائیں وہاں دینی فضائیں قائم فرما. یا اللہ ہمارے ان ساتھیوں کو قبول فرما، یا اللہ ان کی دعوت کو قبول فرما، اس اجتماع کو قبول فرما، اس میں خدمت کرنے والوں کو قبول فرما، اس میں راہ نکلنے والوں کو قبول فرما، اس میں کہنے سننے والوں کو قبول فرما. اے اللہ جنہوں نے یہ زمینیں پیش کی ہے اپنی اس خیر کے عمل کے لیے، یا اللہ تو ان کو قبول فرما.